मसीह यीशु के पाक जलाली बरकत नाम में देखने सुनने वालों की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। तो मौलाना साहब दूसरा जो सवाल आपने किया है वो है इसके मनाने का। ये आपने इतराज़ किया है कि इसे मनाना नहीं चाहिए। तो मेरे भाई, आप बाइबल को तो जानते नहीं, आप कुरान से भी नावाकिफ़ हैं। तो सूरत मरियम में मसीह खुदावंद की पैदाइश का ज़िक्र है। तो लिखा है, जब हज़रत मरियम सदीक़ा अपने बेटे को लेके, बच्चे को लेके गोद में आती है, तो आगे जो कौम थी वो सवाल करती है कि ये तू कहाँ से लेके आई, ना तेरा बाप बदकार था और ना तेरी माँ, ये तूने क्या किया। और वो लिखा है वह इशारों अलैहि, तो उसने बच्चे की तरफ इशारा किया। तो मसीह खुदामन ने गोद में कलाम किया, जिस तरह सूरत आल इमरान में ये पेशन गोई की थी, वही कल्लमुन्नास फ़िल महद, कि वो गोद में कलाम करेगा। तो गोद में मेरे मसीहा ने फरमाया, वजह आलनी मुबारकन ऐनमा कुन, तो मेरी आसमानी ज़िंदगी भी मुबारक है और ज़मीनी ज़िंदगी भी मुबारक है। और उनसे कहा, ये ख़ास आयत जो ये मनाने के लिए कुरान मजीद में मौजूद है वो है वसलामुन अला यौमिल वलिदतो, और मुबारक है वो दिन जिस दिन मैं पैदा हुआ, व यौमा अमौतो, और जिस दिन मैं मरूंगा, व यौमा उब असुहैया, और जिस दिन मैं दोबारा ज़िंदा हूँगा। तो मेरे भाई, ये कुरान मजीद कहता है कि जिस दिन मैं पैदा हुआ वो दिन मुबारक है। तो उस मुबारक दिन को सेलिब्रेट करना ये गुनाह नहीं है। तो ये कहाँ मना किया गया है कि उसको सेलिब्रेट ना किया जाए, जबकि मसीह खुदावंद ने गोद में कहा है कि जिस दिन मैं पैदा हुआ वो दिन मुबारक है। तो मुबारक दिन को सेलिब्रेट करना, तो ये तो खुदा की तरफ से हुक्म दिया गया है। व सलामुन अलैहि यौम वलिदो, और जिस दिन मैं मरूंगा वो भी दिन मुबारक है। और मसीह खुदावंद की मसलूबियत के दिन को भी हम सेलिब्रेट करते मनाते हैं, वो भी मुबारक है। व यौमा उबा सुहैया, और जिस दिन मैं दोबारा ज़िंदा होऊंगा उसको भी हम सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि मसीह खुदावंद का मुर्दों में से ज़िंदा होना ये भी एक मुबारक दिन है। उसकी मसलूबियत का भी एक दिन जो है वो मुबारक है, और ये पैदाइश का दिन भी मुबारक है। ये तीनों दिन कुरान मजीद ने कहा है कि ये तीनों दिन मुबारक हैं। पैदाइश का दिन भी मुबारक है, मसलूबियत का दिन, मौत का दिन भी मुबारक है, और ज़िंदा होने का दिन भी मुबारक है। तो इन मुबारक अयाम को सेलिब्रेट करना, तो ये कुरान मजीद के मुताबिक है। अब हम अंजील मुक़द्दस को देखते हैं कि क्या ये दिन सेलिब्रेट किया गया। तो जब मेरा मसीहा पैदा हुआ, तो ये लूका की अंजील उसके दूसरे बाब ये 8वीं आयत से मैं बाइबल मुक़द्दस की तलावत करना चाहता हूँ। उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रह कर अपने गल्ला की निगाहबानी कर रहे थे, और खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ, और खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमका, और वो नहायत डर गए। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है। ओ, ये खुशखबरी आसमान से दी गई है, क्योंकि जब दुनिया के बादशाह पैदा होते हैं तो दुनिया के मीडिया में आता है, अखबारात में उनका इश्तिहार दिया जाता है, टीवी पे उनका इश्तिहार दिया जाता है। तो ज़मीन वालों का इश्तिहार ज़मीन वाले देते हैं, आसमान वाले का इश्तिहार आसमान वाले दे रहे हैं। फरिश्ते जो हैं वो ऐलान कर रहे हैं कि तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद, और इसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा हुआ चरने में पड़ा हुआ पाओगे, और यकायक उस फरिश्ता के साथ आसमानी लश्कर की एक गिरोह खुदा की हमद करती और ये कहती जाहिर हुई, अब देखिए आसमान के फरिश्ते सेलिब्रेट कर रहे हैं, आसमान के फरिश्ते खुशी मना रहे हैं। तो जब आसमान के फरिश्ते खुशी मना रहे हैं, तो हमें ये खुशी मनाने से कौन सी चीज़ रोकती है? क्या आपके कहने से हम रुक जाए? क्या आपके कहने से हम इसे सेलिब्रेट ना करें? क्या आपके कहने से हम ये जश्न ना मनाएं, बड़ा दिन ना मनाएं?
حمد کرتی ہے اور یہ کہتی ظاہر ہوئی کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، اور یہ فرشتے گا رہے ہیں، عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، خدا کی تعریف ہو، اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح۔ تو یہ فرشتے گیت گا رہے ہیں، یہ فرشتے سیلیبریٹ کر رہے ہیں، فرشتے جشن منا رہے ہیں، فرشتے گیت گا رہے ہیں۔ تو یہ تو آسمانی جو ہے وہ گیت گا رہے ہیں، آسمانی جشن منا رہے ہیں، آسمانی خوشیاں منا رہے ہیں، تو کیا زمین والوں کو نہیں منانی چاہیے؟ کیا ہمیں بڑا دن نہیں منانا چاہیے؟ جبکہ قرآن مجید نے بھی اس دن کو مبارک کہا ہے، وَسَلَامٌ عَلَيْكُمْ وَسَلَامٌ عَلَيْ يَوْمَ وَلِدْتُ، کہ مبارک ہے وہ دن جس دن میں پیدا ہوا۔ تو اس دن کو منانا جو ہے یہ بائبل کے اور قرآن مجید کے مطابق ہے۔ قرآن مجید نے جب اس دن کو مبارک کہا ہے تو ہمیں بھی اس کو منانا چاہیے۔ تو اب رہ گیا مسئلہ یہاں پر کھانے پینے کا یا کیک کاٹنے کا، یا جس کا آپ نے بہت زیادہ اعتراض کیا ہے ان لوگوں پر کہ جو آ کے ہمارے ساتھ بڑے دن کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، کیک کاٹتے ہیں، کیک کھاتے ہیں، ہمارے ساتھ اس جشن میں شریک ہوتے ہیں۔ یہ تو مذہبی ہم آہنگی کی بات ہے۔ تو میرے بھائی، یہ جو ہمارے ساتھ آتے ہیں اور ہمارے ساتھ اس جشن میں شریک ہوتے ہیں، کیک کھاتے ہیں یا بڑے دن کے جو چاول پکائے جاتے ہیں وہ کھاتے ہیں، تو یہ تو قرآن مجید میں بھی کہا گیا ہے۔ آپ قرآن مجید سے بھی ناواقف ہیں، تو جب اس کے مطابق وہ آ کے کیک کھاتے ہیں، ہمارے ساتھ وہ اس دن کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، تو یہ قرآن مجید کے عین مطابق ہے۔ یہ سورۃ المائدہ کی یہ 5ویں آیت میں آپ دیکھیے، آپ قرآن مجید کو نہیں جانتے۔ الیوم احل لکم، آج کے دن تم پر حلال کیا گیا ہے، طیبات و طعام الذین اوتوا الکتاب، ان لوگوں کا کھانا جو تم سے پہلے کتاب دیے گئے ہیں، آج تم پر حلال کی گئی ہے پاکیزہ چیزیں، طیبات و طعام، پاکیزہ چیزیں تم پر حلال کی گئی ہیں، اور کھانا ان لوگوں کا اوتوا الکتاب جو کتاب دیے گئے ہیں، احل لکم و طعامکم، اور تمہارا کھانا ان پر حلال کیا گیا ہے، حل لہم، تمہارا کھانا ان پر حلال کیا گیا ہے، والمحصنات من المؤمنات، اور ان کی پاک دامن عورتیں تمہارے لیے، والمحصنات من الذین اوتوا الکتاب، تمہاری پاک دامن عورتیں ان کے لیے، اور ان کی پاک دامن عورتیں تمہارے لیے حلال کی گئی ہیں۔ تو مولانا صاحب آپ تو قرآن بھی سے بھی ناواقف ہیں، اور جو ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں وہ قرآن مجید کی اس آیت کے مطابق وہ ثواب دارائن حاصل کرتے ہیں۔ قرآن مجید کی آیات پر عمل کرنا، قرآن مجید کو ماننا، عمل کرنا، یہ تو بہت بڑا ثواب ہے، وہ تو بہت بڑا ثواب حاصل کرتے ہیں، اور ہمارے ساتھ اس دن کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، کیک کاٹتے ہیں، کیک کھاتے ہیں، تو وہ تو اس آیت کے مطابق عمل کرتے ہیں۔ تو جو قرآن مجید پر عمل کرتا ہے وہ تو مبارک ہے، وہ تو ثواب دارائن حاصل کرنے کا حقدار ہے۔ تو آپ جانتے نہیں ہیں، اور آپ تاریخ سے بھی ناواقف ہیں۔ خدا کے بندے، جب ہجرت حبشہ ہوئی تھی تو پہلی مرتبہ یہ 17 مرد اور 2 عورتیں گئیں، اور دوسری مرتبہ 81 مرد اور 19 عورتیں ہجرت حبشہ میں گئیں۔ یہ سورۃ مائدہ کی 82 آیت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بشارت دی گئی ہے، لا تجدن اقربہم مودۃ للذین آمنوا الذین قالوا انا نصارى، ان قریب تم ان لوگوں کی دوستی پاؤ گے جو کہتے ہیں کہ ہم نصارہ ہیں۔ یہ بشارت ہوئی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت حبشہ کا حکم دیا۔ تو خدا کے بندے، اگر آپ جیسا کوئی وہاں ہوتا تو یہ وہیں پہ وہ جو قریش تھے یا کفار تھے، ان کی اذیتیں سہ سہ کے، ان کے دکھ اور ظلم سہ سہ کے مر جاتے، وہ نہ جاتے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت حبشہ کا حکم دیا۔ تو جس طرح میں نے بتایا کہ پہلی مرتبہ 17 مرد اور 2 عورتیں تھیں، دوسری مرتبہ 81 مرد اور 19 عورتیں گئیں۔ انہی میں حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو ابو سفیان کی بیٹی تھی، اور اس کے خاوند کا نام تھا عبید اللہ بن حجش، وہ جا کے مسیحیت کے کردار، ان کے رسم و رواج، ان کی مذہبی رواداری، ان کی محبت اور پیار اخلاق کو دیکھ کے وہ وہاں مسیحی ہو گیا تھا۔ اور ان کی جو بیوی تھی
حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں آئیں۔ تو خدا کے بندے، تو آپ تو تاریخ سے بھی ناواقف ہیں، آپ تو قرآن مجید سے بھی ناواقف ہیں، آپ بائبل سے ناواقف ہیں، تو یہ تو کوئی بات نہیں، لیکن آپ قرآن مجید کو بھی نہیں جانتے اور تاریخ کو بھی نہیں جانتے۔ خدا آپ کو ہدایت کرے۔ جو ہمارے ساتھ کیک کاٹتے ہیں وہ قرآن مجید کے مطابق وہ ثواب دارائن کے حقدار ہیں، آپ کے نصیب میں نہیں، تو یہ آپ کی مرضی ہے۔ خداوند آپ کو ہدایت دے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔